Welcome to my YouTube channel मदनी तालीमात. Please subscribe and press the bell icon for more videos. फ़र्ज़ और सुन्नत नमाज़ पढ़ने में क्या फ़र्क है? बहुत सारे लोग ये चीज़ नहीं जानते। बहुत सारे लोग इसमें गलती करते हैं। कुछ लोग हैं जो सुन्नत नमाज़ को फ़र्ज़ नमाज़ की तरह अदा करते हैं और बाज़ लोग फ़र्ज़ नमाज़ को सुन्नत नमाज़ की तरह अदा करते हैं। हालांकि फ़र्ज़ और सुन्नत नमाज़ अदा करने में फ़र्क है। बाज़ लोग तकबीर तहरीमा कहने के बाद सना पढ़ने से पहले एक गलती करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, फ़र्ज़ नमाज़ और सुन्नत नमाज़ पढ़ने में क्या फ़र्क है? फ़र्ज़ में क्या पढ़ा जाता है और सुन्नत में क्या पढ़ा जाता है? ये बहुत अच्छा सवाल पूछा गया है क्योंकि बहुत सारे लोग ये चीज़ नहीं जानते। अक्सर लोग गलती करते हैं। बाज़ लोग तो सुन्नत नमाज़ को फ़र्ज़ नमाज़ की तरह अदा करते हैं और बाज़ लोग फ़र्ज़ नमाज़ को सुन्नत नमाज़ की तरह अदा करते हैं। हालांकि फ़र्ज़ और सुन्नत नमाज़ अदा करने में फ़र्क है। और बाज़ लोग तो तकबीर तहरीमा कहने के बाद सना पढ़ने से पहले एक गलती करते हैं जो नहीं करनी चाहिए। तो आज की इस वीडियो में आपको फ़र्ज़ और सुन्नत नमाज में जो फ़र्क है वो बताऊंगा और तकबीर तहरीमा कहने के बाद सना पढ़ने से पहले जो गलती की जाती है वो भी बताऊंगा। तो आपने वीडियो पूरी देखनी है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। याद रखिए, नमाज के जो बुनियादी मसाइल हैं ये हमें ज़रूर पता होना चाहिए क्योंकि नमाज एक फ़र्ज़ इबादत है और क़यामत के दिन सबसे पहला सवाल जो होगा वो नमाज के बारे में होगा। तो इसलिए हमें ये बुनियादी मसाइल जो हैं नमाज के ये ज़रूर पता होना चाहिए ताकि हमारी नमाज तो दुरुस्त हो। बाज़ लोग तो नमाज को पढ़ते हुए अल्फाज की अदायगी सही नहीं करते, सही तलफ़ुज़ के साथ नहीं पढ़ते और इतनी बड़ी गलतियाँ करते हैं जिसकी वजह से उनकी नमाज ही नहीं होती। अगर आप सही तलफ़ुज़ के साथ, कवाइद व ज़वाबित के साथ, सही मखारिज के साथ यानी तजवीद के साथ अगर आप नमाज़ पढ़ना सीखना चाहते हैं तो इस पर अल्हम्दुलिल्लाह मैंने 7 वीडियोज़ बनाई हैं। पहली वीडियो में मैंने सना पढ़ना सिखाया है, हाँ, सही तजवीद के साथ। दूसरी वीडियो में तावुज़, तस्मीह और सूरह फातिहा वलद्दालिन आमीन तक। तीसरी वीडियो में सूरह कौसर, सूरह इखलास। चौथी वीडियो में तशहुद यानी अत्तहियात से लेकर अब्दुहु व रसूलु तक। पाँचवीं वीडियो में दुरूद शरीफ। छठी वीडियो में दुआए मासूरा और सातवीं वीडियो में रुकू और सुजूद में जो तस्बीहात पढ़ी जाती हैं और रुकू सुजूद से उठते हुए जो सीगे कहे जाते हैं उस पर मैंने मुकम्मल ये 7 वीडियोज़ मौजूद हैं। आप मेरे चैनल पर जाएँ, प्लेलिस्ट में जाएं, वहाँ पर आपको एक लिस्ट मिलेगी नमाज कोर्स विद तजवीद। तो आपकी वो सारी वीडियोस वहाँ तफसील के साथ, तरतीब के साथ मिल जाएंगी। तो वो वीडियो ज़रूर देखिए ताकि आपकी नमाज़ तो कम से कम सही आप तरीके से अदा करें, सही तलफ़ुज़ के साथ। और इसमें जो गलतियाँ लोग करते हैं उन गलतियों से आपकी नमाज़ पाक होगी, सही होगी और फिर आप अल्लाह ताला की बारगाह में जब सरबसजुद होंगे तो नमाज की जो बरकतें हैं वो आपको हासिल होंगी। चलिए जी, जानते हैं अब आज की वीडियो में फ़र्ज़ और सुन्नत नमाज़ पढ़ने में क्या फ़र्क है। सबसे पहले ये बात जान लें कि 2 रकअत फ़र्ज़ और 2 रकअत सुन्नत ये अदा करने का एक ही तरीका है। चाहे आप फ़र्ज़ 2 रकअत पढ़ रहे हों या सुन्नतें 2 पढ़ रहे हों तो इनके अदा करने का एक ही तरीका है, सिर्फ़ नीयत में फ़र्क होगी। ठीक है जी, अगर आप फ़र्ज़ पढ़ रहे हैं तो फ़र्ज़ की नीयत करेंगे और अगर 2 रकअत सुन्नत अदा कर रहे हैं तो सुन्नतों की नीयत करेंगे। बाकी तरीका दोनों का एक ही है। लेकिन जो 4 रकअत सुन्नत मुअक्कदा हैं, जिस तरह 4 फ़र्ज़ ज़ोहर के हैं उससे पहले 4 रकअत सुन्नत मुअक्कदा हैं और इसी तरह जुम्मा के जो 2 फ़र्ज़ पढ़े जाते हैं बाजमात उससे पहले 4 रकअत सुन्नत मुअक्कदा हैं और फ़र्ज़ों के बाद 4 रकअत सुन्नत मुअक्कदा हैं। ठीक है जी, तो ये जो सुन्नत मुअक्कदा हैं 4 रकअत जिनका मैंने अभी ज़िक्र किया, ये और 4 फ़र्ज़ पढ़ने में फ़र्क है। ठीक है जी, तो इसमें क्या फ़र्क है मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो पहले मैं आपको 4 रकअत सुन्नत मुअक्कदा अदा करने का तरीका बताऊंगा, उसके बाद आपको फिर 4 फ़र्ज़ अदा करने का तरीका बताऊंगा। सबसे पहले जब आपने 4 रकअत सुन्नत मुअक्कदा अदा करनी है उसके पहले नियत करेंगे। ठीक है, नियत याद रखें दिल के पुख्ता इरादे को कहते हैं। ज़ुबान से अल्फाज का कहना ये कोई फ़र्ज़ वाजिब नहीं, मुस्तहब है। ना भी कहेंगे, दिल में इरादा हुआ, नियत हुई तो यही काफ़ी है। बस नियत हो कि मैं 4 रकअत सुन्नत मुअक्कदा ज़ोहर की अदा करने लगा हूँ या करने लगी हूँ वास्ते अल्लाह ताला के मुँह तरफ काबा शरीफ, उसके बाद तकबीर तहरीमा कहकर नमाज शुरू कर लें। ये दिल में इरादा हुआ तो बस काफ़ी है। ठीक है जी, ज़ुबान से भी कहना हो तो यही अल्फाज मैंने जो आपके सामने अर्ज़ किए हैं ये अल्फाज आप कह सकते हैं। ठीक है जी, नियत कर ली। नियत के बाद फिर आपने सना पढ़नी है। ठीक है जी, सना के बाद तावुज़, तस्मिया। अब यहाँ जो गलती लोग करते हैं, जब तकबीर तहरीमा कह लेते हैं, हाथ बांध लेते हैं, तो फिर उसके बाद बहुत सारे लोग क्या करते हैं, वो सना से पहले तावुज़ और तस्मिया पढ़ते हैं। बाज़ लोग बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ते हैं। तो याद रखें, जब तकबीर तहरीमा कह ली उसके बाद आपने डायरेक्ट सना शुरू करनी है। सना से पहले आप तावुज़ और तस्मिया नहीं पढ़ेंगे। ठीक है जी, जब सना पढ़ लेंगे वला इलाहा गैरु तक तो उसके बाद फिर आपने आऊज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह पढ़नी है। फिर आगे सूरह फातिहा,
ٹھیک ہے جی، وَلَضَّالِّينَ آمین تک پڑھ کے پھر بسم اللہ شریف پڑھیں گے، ٹھیک ہے جی، بسم اللہ پڑھ لی، اس کے بعد جو بھی صورتیں آپ کو یاد ہیں ان میں سے ایک صورت آپ نے ملانی ہے۔ ہاں اتنی بات ضرور یاد رکھیں کہ ترتیب کا آپ خیال ضرور رکھیے گا، ٹھیک ہے جی، صورتیں ملاتے وقت آپ نے ترتیب کا خیال ضرور رکھنا ہے، یعنی پہلی رکعت میں جو آپ نے صورت ملائی ہے، دوسری رکعت میں پھر آپ نے اس صورت سے آگے والی صورت ملانی ہے۔ یعنی مثال کے طور پر آپ نے پہلی رکعت میں سورہ اخلاص ملائی، قل هو اللہ احد اللہ الصمد، آپ نے پہلی رکعت میں ملائی، تو آپ جب دوسری رکعت پڑھیں گے تو سورہ اخلاص سے آگے جو صورتیں آ رہی ہیں نا، سورہ فلق، سورۃ الناس، تو ان صورتوں میں سے کوئی صورت اگلی رکعت میں ملانی ہے، ٹھیک ہے جی، یعنی یہ ترتیب بنتی ہے۔ یعنی اس طرح نہیں کرنا کہ آپ نے پہلی رکعت میں سورہ اخلاص ملا لی تو دوسری رکعت میں آپ سورہ کوثر ملائیں، کیونکہ ترتیب میں آپ دیکھیں قرآن پاک میں سورہ کوثر پہلے آتی ہے، اس کے بعد پھر کچھ صورتوں کے بعد سورہ اخلاص آتی ہے، تو آپ نے یہ ترتیب کا خیال ضرور رکھنا ہے۔ جو صورت بھی آپ نے پہلی رکعت میں پڑھی ہے، پھر دوسری رکعت میں آپ نے اس صورت سے آگے جو صورتیں آتی ہیں ان صورتوں میں سے کوئی نہ کوئی صورت آپ نے پڑھنی ہے، ٹھیک ہے جی، تو یہ ترتیب کا آپ نے خیال ضرور رکھنا ہے۔ جب صورت ملا لی اس کے بعد تکبیر کہہ کر رکوع میں جائیں گے، رکوع والی تسبیحات پڑھیں گے، پھر سمیع اللہ لمن حمیدہ اللہم ربنا ولک الحمد کہہ کر کھڑے ہوں گے، ٹھیک ہے جی، پھر اللہ اکبر کہہ کر سجدے میں پھر 2 سجدے کریں گے، پھر دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہوں گے۔ دوسری رکعت کے لیے جب کھڑے ہوں گے سب سے پہلے بسم اللہ پڑھیں گے، پھر سورہ فاتحہ، پھر ساتھ سورت ملائیں گے، ٹھیک ہے جی، سورت ملا لی، اس کے بعد پھر رکوع اور پھر 2 سجدے، پھر اتحیات میں بیٹھیں گے۔ اب اتحیات آپ نے التحیات للہ والصلوات یہاں سے شروع کر کے عبدہ ورسولہ یہاں تک آپ نے پڑھنی ہے، یہ میں آپ کو سنت مؤکدہ کا طریقہ بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے جی، عبدہ ورسول تک پڑھ کے آپ پھر اللہ اکبر کہہ کر تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں گے۔ تیسری رکعت آپ نے بسم اللہ سے شروع کرنی ہے، پھر ساتھ سورہ فاتحہ ملانی ہے، سورہ فاتحہ کے بعد بسم اللہ، پھر ساتھ کوئی صورت ملانی ہے، ٹھیک ہے جی، صورت ملا لی، اب پھر اللہ اکبر کہہ کر رکوع، پھر 2 سجدے، پھر چوتھی رکعت کے لیے کھڑے ہوں گے، بسم اللہ پڑھیں گے، ساتھ سورہ فاتحہ پڑھیں گے، اور سورہ فاتحہ پڑھ کے بسم اللہ پڑھ کے ساتھ کوئی صورت ملائیں گے، ٹھیک ہے جی، اس کے بعد رکوع، سجود اور اتحیات مکمل پڑھ کے، ٹھیک ہے جی، تشہد، درود شریف اور دعائے معصورہ یوم یقوم الحساب تک پڑھ کے پھر آپ دائیں بائیں سلام پھیر دیں گے، ٹھیک ہے جی، یہ ہے 4 رکعت سنت مؤکدہ ادا کرنے کا طریقہ، یعنی سنت مؤکدہ جو ہیں اس کی ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد آپ نے صورت ملانی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب آئیے 4 فرض پڑھنے کا طریقہ کیا ہے۔ 4 فرض پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے تکبیر تحریمہ، ٹھیک ہے جی، اور فرض کی نیت کرنی ہے۔ 4 فرض اگر آپ ظہر کے ادا کریں تو فرضوں کی نیت، ظہر کی فرضوں کی نیت کر لیں، عصر کے ادا کر رہے ہیں یا عشاء کے ادا کر رہے ہیں تو جو بھی آپ نماز ادا کریں اس کی نیت کر لیں، ٹھیک ہے جی، نیت کر لی، اس کے بعد تکبیر تحریمہ، ہاتھ باندھ لیے، ثنا پڑھیں گے، پھر تعوذ تسمیہ، پھر سورہ فاتحہ ساتھ سورت ملائیں گے، پھر رکوع سجود، پھر دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہوں گے، بسم اللہ پڑھیں گے، سورہ فاتحہ پڑھیں گے، سورہ فاتحہ کے بعد بسم اللہ، پھر ساتھ کوئی صورت ملائیں گے، ٹھیک ہے جی، پھر رکوع سجود اور پھر اتحیات میں بیٹھیں گے، عبدہ ورسول تک پڑھیں گے، ٹھیک ہے جی، پھر تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہوں گے، تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہوں گے، پہلے بسم اللہ پڑھیں گے، پھر ساتھ سورہ فاتحہ پڑھیں گے، وَلَضَّالِّينَ آمین تک پڑھ کے آگے صورت نہیں ملانی، ٹھیک ہے جی۔ جو سنت مؤکدہ تھی اس میں آپ نے تیسری رکعت میں بھی سورہ فاتحہ کے بعد صورت ملانی ہوتی ہے، لیکن جو فرض آپ پڑھ رہے ہوں تو پھر آپ نے پہلی 2 رکعتوں میں سورہ فاتحہ کے بعد صورت ملانی ہے، اور تیسری رکعت میں آپ نے سورہ فاتحہ کے بعد صورت نہیں ملانی۔ تیسری رکعت کے بعد جب وَلَضَّالِّينَ آمین تک پڑھ لیا پھر رکوع کریں گے، 2 سجدے، پھر چوتھی رکعت کے لیے اللہ اکبر کہہ کر کھڑے ہوں گے، بسم اللہ پڑھیں گے، پھر سورہ فاتحہ پڑھیں گے وَلَضَّالِّينَ آمین تک، اور آگے صورت نہیں ملائیں گے، یعنی فرض جو ہیں اس کی تیسری اور چوتھی رکعت میں صرف سورہ فاتحہ پڑھی جائے گی، ٹھیک ہے جی، اس میں آگے صورت نہیں ملائیں گے۔ اب بعض لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ اگر ہم سورہ فاتحہ کے بعد فرضوں میں صورت ملا لیں تو کیا نماز ہوگی یا نہیں؟ تو یاد رکھیں اگر فرضوں میں سورہ فاتحہ کے بعد تیسری یا چوتھی رکعت میں صورت ملا لی تو نماز ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، جس میں نماز میں کوئی حرج نہیں ہے، نماز ہو جائے گی، اگر نہ ملائیں گے تو نماز پھر بھی ہو جائے گی، ٹھیک ہے جی۔ تو فرضوں میں تیسری اور چوتھی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد صورت نہیں ملاتے، اگر ملا لیں گے پھر بھی نماز ہو جائے گی، لیکن جو سنت مؤکدہ ہیں اس میں اگر آپ نے تیسری یا چوتھی رکعت میں صورت نہ ملائی تو یاد رکھیں اس میں تیسری چوتھی رکعت میں صورت ملانا یہ واجب ہے۔ اگر آپ کہیں چوتھی یا تیسری رکعت میں صورت ملانا بھول گئے اور آپ نے سجدہ سہو نہ کیا سنت مؤکدہ میں، ٹھیک ہے جی، تو پھر آپ پر جو نماز دہرانا ہے یہ واجب ہوگا، یعنی وہ نماز واجب الادا ہوگی، اس نماز کو پھر دوبارہ پڑھنا ہوگا، ٹھیک ہے جی۔ لیکن فرضوں میں تیسری اور چوتھی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد نہیں ملائیں گے۔ اب اس کے بعد جب چوتھی رکعت پڑھ لی
تو پھر رکوع سجود اور پھر تحیات پر بیٹھیں گے اور مکمل پڑھیں گے تشہد درود شریف اور دعائے معصورہ، اس کے بعد پھر دائیں بائیں سلام پھیر دیں گے۔ تو مجھے امید ہے آپ نے اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں نماز پڑھنے سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔